لکھا ہے کہ منظور مینگل نے طارق ذلیل کو بہت کچھ کہا ہے. کیا علماء ایک دوسرے کو ایسے کہتے اول بھی کہ طارق جمیل عالم نہیں ہے, وہ علماء کا بدترین دشمن, دین کا ایک مکار فریبی, تبلیغ کا وجود دنیا سے ختم کرنے والا ایک زہریلا سانپ ہے. اس کے علم کی کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی. یہ مینگل نے کہا ہے, شاید کم کہا ہے, وہ اس سے زیادہ کا حقدار ہے.